سيداتنا فاطمة وسيداتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج بات کرتے ہیں پردہ پوشی سے متعلق. پردہ پوشی سے مراد ہوتی ہے کہ کسی کی برائی آپ کو پتہ چل جائے اور آپ اس برائی کو لوگوں کے سامنے آیا نہ کریں. اس کی اصلاح مقصود ہو تو اس تک وہ بات لے کے جا کر اس کی اصلاح کریں کہ بھائی دیکھو یہ تمہیں خرابی ہے، خامی ہے، احسن طریقے سے، اچھے طریقے سے، انسلٹ کیے بغیر، اس کی روح مجروح کیے بغیر، کبھی آپ کو اشارتاً، کنایتاً، کبھی اگزامپلس کے تھرو مختلف طریقے سے آپ کو جھنجھوڑ سکتے ہیں. آپ کسی کو ڈائریکٹ ضروری نہیں ہوتا، انڈائریکٹلی بھی آپ کسی کی اصلاح کر سکتے ہیں، کبھی اپنے عمل سے، کبھی کسی اور کی طرف سے. بہرحال آپ خود سمجھدار ہیں، کوشش کریں کہ اصلاح مقصود ہو، بگاڑ نہ مقصود ہو. تو اسی لیے اگر کسی کے بارے میں کوئی بات آپ کو پتہ چل گئی ہے جو خراب ہے تو اگر خود اصلاح کر سکتے تو بہت اچھی بات ہے. لوگوں میں اس چیز کو ڈھنڈورا نہ پیٹتے پھریں کہ یہ آدمی میں دیکھو یہ برائی ہے، وہ برائی ہے، اس کو بدنام نہ کریں. ہاں کوئی اگر ظالم حاکم ہے، کوئی ایسا آدمی ہے جو آپ سمجھتے ہیں کہ لوگوں کو اس کے متعلق بتانا ہے تاکہ وہ نقصان نہ اٹھائیں اس سے، وہ اور بات ہے کہ بھائی دیکھو فلاں شخص کے پاس نہ جانا، وہ دھوکہ دیتا ہے، وہ دھوکے کا سامان بیچتا ہے، وہ کاروبار میں ٹھیک نہیں ہے، وہ جھوٹ بولتا ہے، وہ قرض لے لیتا ہے واپس کبھی نہیں کرتا، وہ اور معاملات ہیں. لیکن لوگوں کے عیب جو ہیں وہ اور معاملات ہوتے ہیں. کسی کے بارے میں کوئی خامی ہو، کسی کے نفس کی کوئی خرابی ہو کہ یار فلاں آدمی تو ایسا ہی ہے، یار وہ تو ویسا ہے، یار اس طرح کر کے ہم لوگوں کے اوپر جو ڈائریکٹ اٹیک کرتے ہیں، یہ پھر اس کی پردہ پوشی رکھنا مقصود ہوتا ہے، جس سے کسی کو ہم بچا تو نہیں رہے، کسی کا ہم فائدہ بھی نہیں کر رہے اس کی اس بات کو بتا کے، بلکہ لوگوں کو الٹا ہم اس کے بارے میں بدگمان کر رہے ہیں اور اس کی ہم اس کی عزت نفس پر حملہ کر رہے ہیں. تو خیر بہرحال تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ سمجھ چکے ہیں کہ میں کس قسم کی پردہ پوشی کی بات کر رہا ہوں، اس لیے میں نے اس کو ایکسپلین کر دیا. دیکھو اگر برائی اس میں ہے اور تم بیان کرتے ہو تو وہ تو کیا ہوا، وہ ہو گئی غیبت، اور اگر اس میں برائی نہیں ہے اور تم بیان کرتے ہو تو ہو گئی تہمت. تو غیبت سے بچو اور تہمت سے بھی بچو. اور یہ جو پردہ پوشی ہے یہ غیبت والے امر کی پردہ پوشی ہے کہ غیبت نہ کرو، پردہ پوشی کرو. تہمت تو خیر اپنی ذات میں ہی ایک بہت بڑا گناہ ہے کہ اس میں ایک چیز ہے ہی نہیں تم لوگوں سے بیان کرتے ہو. اچھا حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو اپنے کسی بھائی کے کسی عیب کو دیکھ لے اور اس کی پردہ پوشی کرے تو اللہ تعالی اسے اس پردہ پوشی کی وجہ سے جنت میں داخل فرمائے گا. اب یہ دیکھو کیا سودا کر کے آئے ہو نا تم، اپنے رب سے کیا سودا کر لیا ہے، سبحان اللہ. اچھا یہ روایت المعجم الکبیر میں آتی ہے، مسند عقبہ بن عامر کے تحت حدیث نمبر 795، یہ جلد نمبر 17 ہے، صفحہ 288 المعجم الکبیر کی. تو آپ اس سے اندازہ کریں. اچھا ایک اور روایت آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، حضرت عبداللہ ابن عباس سے روایت ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو اپنے بھائی کی پردہ پوشی کرے گا اللہ عز و جل قیامت کے دن اس کی پردہ پوشی فرمائے گا. ہم میں بھی تو گناہ ہے، ہم میں بھی تو عیب ہے، ہم میں بھی تو برائیاں ہیں، وہ سب کے سامنے ظاہر ہو جائیں تو ہم تو کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہ رہے، اور قیامت میں اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے. تو اللہ اس دن قیامت میں پردہ پوشی کرے گا. اور فرمایا اور جو اپنے بھائی کے راز کھولے گا اللہ اس کا راز ظاہر کر دے گا. انہا للہ و انہا الیہ راجعون. پھر مزید آتا ہے کہ اس کا راز ظاہر کر دے گا یہاں تک کہ وہ اپنے گھر ہی میں رسوا ہو جائے گا. انہا للہ و انہا الیہ راجعون. اس روایت کو سنن ابن ماجہ میں روایت کیا گیا ہے، کتاب الحدود میں باب الستر علی المؤمن، حدیث نمبر 2546، جلد نمبر 3، صفحہ نمبر 219. تو اللہ تبارک و تعالی ہمارے عیبوں پر اپنی ستاری کی چادر ڈال دے اور بروز قیامت ہمیں مخلوق کے آگے رسوائی سے بچا لے، ہمارے گناہوں کو بخش دے، ہمیں بغیر حساب کے جنت میں اپنے فضل و کرم سے داخل فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم. کیا آج ہم مسلمان کسی کے عیوب پر مطلع ہونے کے بعد پردہ پوشی کرتے ہیں یا اس کو ظاہر کر کے پھر خوش ہوتے ہیں؟ یہ ایک کمپلیکس ہوتا ہے، انسان دوسرے کو گرا کر جب اٹھنا چاہتا ہے نا، یہ نفس کی ایک بیماری ہوتی ہے.
اور اس نفس کی بیماری سے بچیں، اور وہ لوگ جو اس میں پڑے ہوئے ہیں اللہ انہیں بھی بچائے، اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے۔ اور پھر اس میں سے تکبر اور نخوت اور اس طرح کے معاملات آگے آتے ہیں کہ آپ کے پلے میں تو کچھ نہیں ہے اور آپ دوسروں کو گرا کر اٹھنا چاہتے ہیں، اور ایسے لوگ پھر مائک پکڑ کر سوشل میڈیا پر بھی شروع ہو جاتے ہیں اور بڑے بڑے لوگوں پر کیچڑ اچھال کر خود بڑے ہونا چاہتے ہیں۔ اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عزت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، سب کی اور خاص طور پر اولیاء کرام کی، بزرگوں کی، صالحین کی، جو اللہ والے ہیں ان کی خدمتیں ہیں، جو ان کی خدمتوں کو نہیں سمجھتے۔ اللہ انہیں ہدایت دے، اور ہم سب کی ہدایت کے لیے دعا ہی کرتے ہیں بس۔ اور آپ بھی کوشش کریں، میں بھی کوشش کرتا ہوں، ہم سب میں کمیاں ہیں، خامیاں ہیں، احسن انداز سے، اچھے طریقے سے ایک دوسرے کی اصلاح کر سکتے ہیں بس۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔